अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको और हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। अल्लाह ताला हम सब का हामी व नासिर रहे। हमारे लिए भी दुआएं ज़रूर किया करें और सबको दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। जी तो बच्चों, क्लास 8, 9, 10 के इस्लामियत की दरसी किताब में जो सूरह इनफाल आपको करवाई जा रही है, उसमें आज हम आयात 59 से 64 का तर्जुमा पढ़ेंगे, समझेंगे। 64 तक के सवालात के जवाबात, कुरानी इबारत का मफहूम और इसके अल्फाज मायने करेंगे। तो सबसे पहले आइए ये जो है सूरह अनफाल की आयत 59 से 64 का तर्जुमा पढ़ते हैं कि अल्लाह ताला के इनमें क्या इरशादात बयान हुए, उसके बाद इसकी मश्क करेंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का मालिक, आका और परवरदिगार है। तर्जुमा। और काफिर ये ख्याल ना करें कि वो भाग निकले हैं, वो अपनी चालों से हमको हरगिज़ आजिज़ नहीं कर सकते, और जहाँ तक हो सके फौज की जमीयत के ज़ोर से और घोड़ों के तैयार रखने से उनके मुकाबले के लिए मुस्तैद रहो कि इससे खुदा के दुश्मनों और तुम्हारे दुश्मनों और उनके सिवा और लोगों पर कि जिनको तुम नहीं जानते और खुदा जानता है, हैबत बैठी रहेगी। और तुम जो कुछ राह खुदा में खर्च करोगे उसका सवाब तुमको पूरा पूरा दिया जाएगा और तुम्हारा ज़रा नुकसान नहीं किया जाएगा, और अगर ये लोग सुलह की तरफ माइल हों। ठीक है बच्चों, इन आयात में अल्लाह ताला काफिरों को ये वईद सुना रहे हैं कि काफिर अगर ये ख्याल कर रहे हैं कि वो अल्लाह के अजाब से भाग निकलेंगे या मुसलमानों की ताकत से वो भाग निकलेंगे या वो अपनी चालों से मुसलमानों को गुमराह कर देंगे या परेशान कर देंगे, तो अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहे हैं कि ये उनकी भूल है कि वो काफिर समझते हैं कि हम जमात में ज़्यादा हैं, ताकतवर हैं, मुसलमानों की जमात कम है तो हम उन पर गलबा पा लेंगे। लेकिन ऐसा नहीं होगा कि खुदा के दुश्मनों और तुम्हारे दुश्मनों और उनके सिवा और लोगों पर कि जिनको तुम नहीं जानते खुदा जानता है। सुभान अल्लाह, कितनी प्यारी बात है कि खुदा दिलों के हाल बेहतर जानता है। खुदा उन लोगों को भी जानता है जिन लोगों को हम नहीं जानते, कौन हमारा दुश्मन है, कौन दोस्त है। अल्लाह ताला इससे बाखबर है। और उसके बाद अल्लाह ताला राह खुदा में खर्च करने वालों के लिए ये खुशखबरी सुना रहे हैं, ये नवीद दे रहे हैं कि जो कोई भी अल्लाह ताला की राह में खर्च करता है तो उसका सवाब उसको हमेशा बढ़ के अदा किया जाएगा, पूरा पूरा, और उसमें कोई नुकसान नहीं। अब जैसे कि हम लोग सदका देते हैं, खैरात देते हैं, अल्लाह की राह में कुर्बानी करते हैं, अल्लाह की राह में कुछ खर्च करते हैं, तो हमारे दिल में ये वसवसा, ये ख्याल तक ना आए कि अगर हमने 10,000 खर्च किए हैं तो हमारे पैसों में कमी आ जाएगी। इसलिए कि बच्चों देखें, कुरान करीम के आयात में अल्लाह ताला ने खुद इरशाद फरमा दिया है कि जो कुछ राह खुदा में हम खर्च करेंगे तो अल्लाह ताला इसका बराबर पूरा पूरा सवाब अता फरमाएगा और हमें कुछ नुकसान ना होगा। इसलिए हमें चाहिए कि हम ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह ताला की राह में खर्च करें ताकि हमारा माल भी पाक हो जाए और हमारे माल में इजाफा भी हो और हमें इसका सवाब भी मिल सके। ठीक है बच्चों, तो यहाँ तक की ये आयत है। तो अभी 60 आयत तक मैंने 59 और 60 ये मैंने इसको आपको समझाया है। चलिए अब आगे की आयत को समझते हैं।
جی آگے کی آیات میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اگر یہ لوگ صلح کی طرف مائل ہوں تو تم بھی اس کی طرف مائل ہو جاؤ اور خدا پر بھروسہ رکھو، کچھ شک نہیں کہ وہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے۔ اور اگر یہ چاہیں کہ تم کو فریب دیں تو خدا تمہیں کفایت کرے گا، وہی تو ہے جس نے تم کو اپنی مدد سے اور مسلمانوں کی جمعیت سے تقویت بخشی اور ان کے دلوں میں الفت پیدا کر دی۔ اگر تم دنیا بھر کی دولت جمع کرتے تب بھی ان کے دلوں میں الفت پیدا نہ کر سکتے، مگر خدا ہی نے ان میں الفت ڈال دی ہے، بے شک وہ زبردست اور حکمت والا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، خدا تم کو اور مومنوں کو جو تمہارے پیروں ہیں کافی ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، تو انہی آیات کو آگے بڑھاتے ہوئے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جیسے آپ نے پچھلی آیات میں پڑھا کہ اللہ تعالیٰ راہ خدا میں خرچ کرنے والوں کو یہ خوشخبری سنا رہے ہیں کہ تمہارے مال میں اضافہ ہی ہوگا، تمہارا نقصان بھی نہیں ہوگا اور تمہیں اس کا پورا ثواب عطا ہوگا۔ اب پھر یہ جو کافر لوگ جو یہ مسلمانوں کو نقصان پہنچا رہے ہیں، تو اگر یہ صلح کی طرف اگر یہ کہ ہاتھ بڑھا لیں دوستی کا اور دوستی کرنا چاہیں، تو ہمیشہ آپ کو پتہ ہے بچوں اسلام میں ہمارے نرمی کا اور پیار محبت کا ہی حکم دیا گیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، ارشاد فرمایا ہے کہ تم بھی ان کی طرف مائل ہو جاؤ، کہ اگر وہ صلح کریں تو مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ بھی ان سے صلح کی طرف مائل ہو جائیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا اور سب کچھ سنتا ہی ہے، انہو هو السمیع العلیم، وہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے۔ اس کے بعد ہے کہ اگر تم کو فریب دیں، کہ اگر یہ کافر تمہیں فریب دیں، دھوکہ دیں، تو اللہ تعالیٰ تمہاری کفایت کرے گا، مدد کرے گا۔ ٹھیک ہے کہ اگر کافر لوگ یا منافقین مسلمانوں کو دھوکہ دیں، دھوکے میں لائیں، فریب میں لائیں، ان کو اپنی باتوں میں لگائیں اور اللہ کے احکامات سے ہٹائیں، تو تم پریشان نہ ہونا، اللہ تعالیٰ تمہاری کفایت فرمائیں گے۔ اور بے شک وہی تو ہے، یعنی اللہ تعالیٰ ہی مسلمانوں کی مدد کرنے والا ہے، اور وہی ہمارا رب ہے جو مسلمانوں کی جمعیت سے تقویت کرنے والا ہے۔ ان کے دلوں میں الفت پیدا کر دی، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں الفت پیدا کر دی ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ اگر یہ مسلمانوں سے ارشاد فرما رہے ہیں کہ اگر تم دنیا بھر کی دولت بھی خرچ کرتے تب بھی ان کے دلوں میں الفت پیدا نہ کر سکتے۔ مطلب بچوں اگر اللہ نہ چاہے اور ہم دنیا بھر کی دولت بھی خرچ کر لیں تو ہم کسی کے دل میں اپنا احترام اور اپنی محبت پیدا نہیں کر سکتے، بے شک اللہ تعالیٰ ہی ہے جس نے ان کے دلوں میں یہ الفت، یہ محبت پیدا کر دی ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ کے ارشاد ہے، انہو عزیز حکیم، بے شک وہ زبردست اور حکمت والا ہے۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب کر کے ارشاد فرماتے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، خدا تم کو اور مومنوں کو جو تمہارے پیروں ہیں کافی ہے۔ یا ایھا النبی حسبک اللہ ومن اتبعک من المؤمنین، اے نبی خدا تم کو اور مومنوں کو جو تمہارے پیروں ہیں کافی ہے۔ مطلب اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں کہ اے نبی کہہ دیجئے کہ جو اللہ تعالیٰ کو مانتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے لیے کافی ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، تو اس طرح یہ ہو گیا آپ کا سورہ انفال کی آیات 59 till 64 کا ترجمہ، اور اس کو تھوڑا سا اپنے الفاظ میں بھی میں نے آپ کو بیان کر کے بتا دیا ہے۔ تو آئیے اس کے الفاظ معنی اور سوال جواب اور اس کے عبارت کا مفہوم بھی کرتے ہیں۔
ٹھیک ہے بچوں، آپ کو صورت والی پورشن میں یہ آپ کو کرنا ہے، جہاں تک اس کا پچھلا کام تھا اس کے آگے سے ہی الفاظ معنی، سوال جواب اور عبارت کا مفہوم کرنا ہے۔ جی بچوں، آئیے اس کے الفاظ معنی پڑھتے ہیں اور جانتے ہیں اسے۔ آپ اپنی کاپیز میں بھی صاف ستھری رائٹنگ میں تحریر کر لیجیے گا۔ ایدو تیار کرو، لا یوجزونا وہ تھکا نہیں سکتے، ہرا نہیں سکتے، وہ عاجز نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے بچوں، پھر ہے یوفا پورا کیا جائے گا، پھر اس کے بعد ہے جنہو وہ مائل ہوئے، پھر اس کے بعد ہے لسلمی صلح کے لیے، پھر ہے اس کے بعد ایدہ اس نے تائید کی، حسبک اللہ تجھ کو کافی ہے اللہ۔ تو یہ الفاظ معنی ہیں، اسے بھی اپنی کاپیز میں تحریر کر لیجیے گا۔ سب سے پہلے ہیڈنگ ڈالیے گا سورہ انفال کی آیات کا، اس کے بعد الفاظ معنی، پھر سوال اور اس کے بعد اس کے عبارت کا مفہوم کیجیے گا۔ جی بچوں، آیات 59 سے 64، 59 سے 64 میں ایک ہی سوال دیا گیا ہے، تو میں آپ کو اس کے سوال کا جواب پڑھ کے سنا دیتی ہوں، اسے بھی آپ اپنی کاپیز میں تحریر کر لیجیے گا۔ ان آیات میں جہاد کی تیاری کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کیا حکم دیا ہے؟ اس کا جواب میں آپ کو بول رہی ہوں، اپنی کاپیز میں لکھ لیجیے گا۔ جواب: سورہ انفال کی ان آیات میں جہاد کی تیاری کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو یہ حکم دیا ہے۔ اس کے بعد بچوں جو میں آپ کو لکھوا رہی ہوں یہ بلیک پین سے انورٹڈ کاماز میں لکھیے گا، بلیک پین سے انورٹڈ کاماز میں لکھیے گا۔ اور جہاں تک ہو سکے، اور جہاں تک ہو سکے فوج کی جمعیت کے زور سے اور گھوڑوں کے تیار رکھنے تک ان کے مقابلے کے لیے مستعد رہو، کہ اس سے خدا کے دشمنوں اور ان کے سوائے اور لوگوں پر کہ جن کو تم نہیں جانتے اور خدا جانتا ہے، ہیبت بیٹھی رہے گی، اور تم جو کچھ راہ خدا میں خرچ کرو گے اس کا ثواب تم کو پورا پورا دیا جائے گا، اور تمہارا ذرا نقصان نہیں کیا جائے گا۔ ٹھیک ہے بچوں، تو یہ ایک ہی سوال تھا، اس کا جواب میں نے آپ کو بول دیا ہے، اسے بھی صاف ستھری رائٹنگ میں اپنی کاپیز میں تحریر کر لیجیے گا، انڈیکس بنائیے گا اور اس سوال کو یاد کیجیے گا۔ آئیے اب عبارت کے ترجمے یعنی عبارات کے مفہوم کی جانب بڑھتے ہیں۔ سوال نمبر 3، سوال نمبر 3 میں آپ کو سوال نمبر 2 ہے، سوال نمبر 2 میں آپ کو عبارات کا مفہوم بیان کرنا ہے۔ بچوں آپ کو 3 عبارات دی گئی ہیں، الف، بے، جیم، ان تینوں کے آپ کو اردو ترجمے لکھنے ہیں۔ ٹھیک ہے، پہلی ہے الف ہے آپ کی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَأَعُدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ وَآخَرِينَ مِن دُونِهِمْ لَا تَعْلَمُونَهُمْ اللَّهُ يَعْلَمُهُمْ۔ ٹھیک ہے بچوں، یہ الف ہے، اس کا میں آپ کو ترجمہ بتا دیتی ہوں۔ اس کا ترجمہ ہے اور کافر، یہاں تک ہے، اور جہاں تک ہو سکے، اور جہاں تک ہو سکے فوج کی جمعیت کے زور سے،
फौज की जमीयत के जोर से और घोड़ों के तैयार रखने से उनके मुकाबले के लिए मुस्तैद रहो कि इससे खुदा के दुश्मनों और तुम्हारे दुश्मनों और उनके सिवा और लोगों पर जिनको तुम नहीं जानते और खुदा जानता है हैबत बैठी रहेगी। ठीक है बच्चों, अब इसके बाद मैं आपको 2 पढ़ के सुना देती हूँ और फिर इसका तर्जुमा भी बता दूंगी। इसका भी है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुवल्लज़ी अयदिका बिन नस्रिही व बिल मोमिनीन वाल्फा बैना कुलूबिहिम लो अनफक्ता मा फिल अर्दी जमियन मा अल्फता बैना कुलूबिहिम वलकिन्नल्लाह अल्लफा बैनहुम। ठीक है बच्चों, तो इसका जो ये आयत है अभी मैंने आपको पढ़ के सुनाई है, इसका जवाब है हुवल्लज़ी अयदका बिन नस्रिही। ठीक है, इसका तर्जुमा है वही तो है जिसने तुमको अपनी मदद से और मुसलमानों की जमीयत से तक़वियत बख्शी और उनके दिलों में उल्फत पैदा कर दी। अगर तुम दुनिया भर की दौलत खर्च करते तब भी उनके दिलों में उल्फत पैदा ना कर सकते मगर खुदा ही ने उनमें उल्फत डाल दी। अब इसका जीम पढ़ रही हूँ, इसका तर्जुमा बताऊंगी फिर आपको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन नबियो हस्बुकल्लाहु मिन व मिन अत्तबाका मिनल मोमिनीन। इसका तर्जुमा है, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खुदा तुमको और मोमिनों को जो तुम्हारे पैरों हैं काफ़ी है। ठीक है बच्चों, तो इस तरह आयत आपकी 59 से 64 में आपको अल्फाज वाइने करने हैं। एक सवाल का जवाब करना है और इबारात 3 दी गई हैं, इसका मफहूम या तर्जुमा आपको लिखना है। साफ़ सुथरा काम किया करें, नुक्तों का शोशों का ख्याल रखा करें। इंडेक्स ज़रूर बनाया करें, डेट ज़रूर डाला करें ताकि आपको जब याद करने में आसानी हो। ठीक है, इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, जज़ाकल्लाहु खैर, बहुत शुक्रिया।